وسلم عليك حبيب الله. ميلاد النبی کا مہینہ ہے اور آپ اس طریقے سے خاموش بیٹھے ہیں, کچھ سمجھ بھی نہیں آ رہا. مرشد کریم کی زیارت پہ ماشاء اللہ رات کیسی محفل ملی, پہلی ربیع الاول مرشد کریم کے ساتھ کریں. سب مل کر محبت کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. عرش سے دور چلا اور حرم تک پہنچا, سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا. تیری میدان پہنچا, ہاں میری معراج کے میں تیرے قدم تک پہنچا. مل کر ہاتھ اٹھا کر صلی اللہ علیہ گیا یا رسول اللہ وسلم علیک یا زمانہ. ایک نعت جو ہمارے مرشد کے صاحبزادے کو بہت پسند ہے, حضرت شیر حسینیت کو بہت پسند ہے, ہاتھ اٹھا کر پڑھ سبحان اللہ کہیے نا سبحان اللہ. تو ہم سب مل کر پڑھیں گے, اگر آپ کی بھی یہی تمنا ہے تو مل کر پڑھیے گا. ہم کو آپ بھی
दो मिसरे मैं पढ़ूंगा, मगर मैं चाहूंगा कि सब हुसैनी